بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مقام ذوالکرم سے دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ یہ سرکار کے جناب رضی اللہ تعالیٰ، یہ آپ کے صحابی ہیں، آپ ان کے دربار کی یاد کریں اور آگے آپ کی شکریہ۔ یہ اس طرف اگر آپ دیکھیں، یہ بھی صحابی ہیں سرکار کے، یوسف الربان الربان ہے آپ کا نام، یہ آپ کا اس کی جب یاد کرنا ہے۔ آگے اگر آپ چلیں السلام، آپ بھی نبی حضرت یوشع علیہ السلام، آپ نبی اللہ ہیں، یہ آپ کا مزار ہے یہاں پہ، اس کی بھی آپ زیارت سے مستفید ہوں۔ اور آگے آپ تشریف لائیں، آگے یونا، یہ بھی آپ کے سرکار کے صحابہ میں سے ہیں، اور یہ اس وقت ہم ذوالکفل نبی اللہ کے اس مقام میں ذوالکفل میں موجود ہیں۔ یہاں پہ سارے عظیم جگہیں ہیں، جس جگہ پہ جائیں اللہ کی رحمتیں اور برکتیں عروج پہ ہیں۔ خدا قسم، روحانی جو منظر ہے اس وقت عروج پہ ہے کہ ہم تھوڑی تھوڑی دیر بعد انبیاء اور صحابہ کی بارگاہ میں حاضری پیش کر رہے ہیں۔ تو آگے آپ اگر تشریف لائیں، آپ کو قربان شریف کا جو ضروری منظر نامہ ہے وہ بھی ہم آپ کو یہاں پہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ ادھر یہ اس طرف اگر آپ دیکھیں، یہ آپ کے صحاب اور انبیاء کا یہ ضروری سجدے والا، اور آپ نیچے ہیں اس طرف، تو یہ انہوں نے ایک پرانی تصاویر کا ایک انہوں نے اسٹرکچر وغیرہ بنایا، یہاں پہ پرانے جو ثقافت تھی، جو پرانا بنا ہوا تھا، یہ مقام ہے، اس کی تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں سامنے۔ یہ بھی آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ وہ مینار ہے، جن بار آپ کو زیادہ کروں گا بنانا، بڑا مشکل کشا سرکار کے ہوتے ہیں کہ یہ تعمیر سرکار نے خود کروا تھا۔ یہ وہ مینار ہے جو گر رہا تھا، سرکار نے لوگوں کی اسی جگہ پہ رکا، آپ آئیں آگے بھی آپ کو اسی طرح زیادہ کروا دی چاہیے۔ یہ ساری، یہ وہی قدیم جو تصاویر ہے پرانا، یہ اسی کا سارا ریکارڈ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھی یہ ساری اسی طرح، یہ پرانا جتنا ریکارڈ جیسے یہ بنا، یہ تو دوبارہ تجدید ہوئی اس میں بھی، یہ بھی دوبارہ تعمیر کیا گیا، یہ بھی وہی پرانا حصہ جیسے تعمیر تھا، یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بھی اسی طرح، یہ بھی پرانی تعمیرات کی نم تصاویر وغیرہ جو لگائی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد اس کو یہ جدید کیا گیا، پھر بھی حضرت ذوالکفل اللہ کے نبی کا یہ مزار کی تصویر جو جگہ ہوئے ہوں گے حاضری دی، یہ جدید جو بنائی ہے، سارا ایک میوزیم کی شکل میں یہ نم تصاویر وغیرہ یہاں بنی ہے۔ تو یہ ذوالکفل کا مقام ہے، یہ حضرت نبی اللہ ذوالکفل علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں ہم حاضر ہیں۔ تو یہ زیارت کروانا مقصود تھی، آپ زیارت کیا، آپ نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم سب کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ہاں کوئی بھی جس طریقے سے بھی کسی نے کہا، ان کے نام لکھ کے لائے جن کا یاد رہا، جو نہ یاد رہے ان کے لیے بھی دعائیں کی ہیں، سب کے لیے، کسی کو انشاءاللہ ہم نے پیچھے نہیں چھوڑا، سب کے لیے حاضریاں پیش کی ہیں۔ اللہ کریم میرے مقدس مقامات کے ذریعے ان سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ نصیب ٹی وی دربار پاک نصیب آباد شریف کی طرف سے خادم سید حسنین ظہور بخاری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔